السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شانل میں آپ کو خوش آمدید، ویلکم، مرحبا بكم للجميع. آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے. آج بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا سیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ انٹر دا ٹوائلٹ دعا ہے، اس کو سیکھ لیجئے. داخل ہونے سے پہلے آپ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں، داخل ہونے کے بعد نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بک من الخبث من الخبث من الخبث من الخبث والخبائث والخبائث. بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا، ٹھیک ہے؟ اللهم انی اللهم انی اعوذ بک اعوذ بک من الخبث من الخبث والخبائث والخبائث. اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں نرم مادہ خبیث شیاطین سے، ٹھیک ہے؟ یہ دعا ہے، انٹر ہونے سے پہلے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بیفور انٹر دا ٹوائلٹ یو کین ریسائٹ دس دعا. اللهم انی اعوذ بك من الخبث والخبائث. جزاك الله، تھینک یو ویری مچ. چینل کو سبسکرائب کیجئے، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.